قابل کو شیر پیش کروں آپ کی نظر پیش کروں فارسی کی ناس ہے تو میں اس میں حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ کا لکھا ہوا یہ شعر آپ کے لیے پیش کروں خدا خود میرے مجلس بود اندر لاما کا خسرو خدا خود میرے مجلس بود اندر لاما کا خسرو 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 لاما کا خسرو لاما کا خسرو
मोहम्मद शमे महफिल को निशब जा